बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम खैबर पख्तूनख्वा पब्लिक सर्विस कमीशन SST के टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए इस्लामियात के कुछ इम्पॉर्टेंट MCQs को रीड करेंगे। ये है हमारा सेशन 8। तो आइए MCQs को रीड करना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट MCQ है हमारे पास कि 10 हिजरी में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्हज्जा के महीने में किस मुकाम पर कस्वा ऊंटनी पर सवार होकर खुतबा हिज्जतुल विदा दिया था। तो इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है मिना, मुजदलफा, मैदान अरफात या सफ़ा व मरवा। तो मैदान अरफात। 10 हिजरी में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का पहला और आखिरी हज किया, जिसे हिज्जतुल विदा कहा जाता है। 9 ज़िलहज्जा को आप अपनी ऊंटनी कस्वा पर सवार होकर मैदान अरफात में तशरीफ लाए और तारीख़ इस्लाम का अजीम खुतबा हिज्जतुल विदा इरशाद फरमाया। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं हमारे पास, एक तो आपने ये साल याद रखना है जो कि है हिजरत का 10वां साल। तारीख कौन सी थी? 9 ज़िलहज्जा। मुकाम कौन सा था? मुकाम था हमारे पास मैदान अरफात। आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस पर सवार थे? ऊंटनी, जिसका नाम है कस्वा। और ये वाकया क्या कहलाता है? ये कहलाता है खुतबा हिज्जतुल विदा। अब नेक्स्ट MCQs को रीड करते हैं। वाक़या मेराज किस इस्लामी तारीख, महीने और तारीख को पेश आया? 12 शबान, 27 रजब, 21 रमज़ान या 19 ज़िलक़दा। तो इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है 27 रजब। मशहूर इस्लामी रिवायत के मुताबिक वाक़या असरा व मेराज 27 रजब की रात पेश आया। इस अजीम मौज़े में अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक सफ़र कराया, फिर वहाँ से आसमानों की सैर कराई, जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अंबिया कराम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की और अल्लाह ताला की तरफ से 5 वक्त की नमाज का तोहफा मिला आपको। अगर इसकी कुरानी दलील मैं आपको बताऊं तो सूरह अल असरा की पहली आयत है, जिसका तर्जुमा है कि पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई। ये है सूरा अल असरा की आयत नंबर 1। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आपने याद रखने हैं, एक तो आपने इसकी तारीख यानी 27 रजब को याद रखना है। तोहफा कौन सा मिला था रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस मौके पर? वो था 5 नमाजों का। और मुतल्लिका सूरत कौन सी है? वो है सूरह अल असरा की आयत नंबर 1। अब नेक्स्ट MCQs है हमारे पास कि अल्लाह ताला के हुक्म से दुनिया में नबूवत का सिलसिला किस नबी से शुरू हुआ? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। इस्लामी अक़ीदे के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के पहले इंसान भी हैं और पहले नबी भी। अल्लाह ताला ने इन्हें पैदा फरमाया, इल्म अता किया, फरिश्तों को उनके सामने सजदा करने का हुक्म दिया और फिर इन्हें अपनी औलाद की हिदायत के लिए नबूवत अता फरमाई। इसीलिए नबूवत का सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आकर ख़त्म हुआ, जिन्हें खातिमुन नबिय्यीन कहा जाता है। जैसे कि अल्लाह ताला ने सूरह अल इमरान की आयत नंबर 33 में इरशाद फरमाया है, जिसका तर्जुमा है कि बेशक अल्लाह ने आदम, नूह, आले इब्राहीम और आले इमरान को तमाम जहान वालों पर बरगजीदा फरमाया। अब नेक्स्ट MCQs है हमारे पास कि कुरान मजीद में किस नबी का जिक्र सबसे ज्यादा मरतबा आया है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम या हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। कुरान मजीद में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र तमाम अंबिया कराम में सबसे ज्यादा मरतबा आया है। इनका नाम तकरीबन 136 मरतबा मुख्तलिफ सूरतों में मज़कूर है। अगर सूरतों की बात करें कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र किन सूरतों में आया है, तो सूरह अल बकरा, सूरह ताहा, सूरह अल क़सास, सूरह अल आरफ। अब ऑप्शंस में जो बाकी नबियों का जिक्र आया है तो उनके बारे में भी मैं आपको बता दूं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र तकरीबन 4 मरतबा नाम से, जबकि नबी और रसूल की अलकाबात से कई मुकामात पर इनका जिक्र हुआ है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का अगर जिक्र करें तो तकरीबन 25 मरतबा इनका जिक्र आया है कुरान मजीद में, और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का 2 मरतबा आया है। सबसे ज़्यादा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आया है। नेक्स्ट MCQs की तरफ चलते हैं।
تدوین حدیث کے ابتدائی دور میں مشہور مجموعہ صحیفہ صادقہ کس صحابی رسول نے مرتب کیا تھا؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ صحیفہ صادقہ جو ہے یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ابتدائی تحریری مجموعوں میں سے ایک تھا جسے حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص نے مرتب کیا۔ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو باقاعدہ لکھ لیا کرتے تھے۔ بعض صحابہ نے یہ بھی کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشی اور ناراضگی دونوں حالتوں میں گفتگو فرماتے ہیں، اس لیے ہر بات نہ لکھا کریں۔ اس پر حضرت عبداللہ نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا تو آپ نے فرمایا، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ لکھتے رہو، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میرے منہ سے حق کے سوا کچھ نہیں نکلتا۔ تو اس کے بعد انہوں نے احادیث لکھنے کا سلسلہ جاری رکھا اور یہی مجموعہ صحیفہ صادقہ کے نام سے مشہور ہوا۔ نیکسٹ MCQs ہے ہمارے پاس کہ مشہور آیت الکرسی قرآن مجید کے کس پارے میں موجود ہے؟ پہلے پارے میں، دوسرے پارے میں، تیسرے پارے میں یا پانچویں پارے میں؟ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے دوسرے پارے میں۔ آیت الکرسی قرآن مجید کی سب سے عظیم آیات میں سے ایک ہے۔ یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 255 ہے اور یہ دوسرے پارے سیقول میں واقع ہے۔ آیت الکرسی میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، عظمت، کامل علم، قدرت، بادشاہت اور ہر چیز پر اختیار کا جامع بیان موجود ہے۔ جیسے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ قرآن کی سب سے عظیم آیت آیت الکرسی ہے۔ یہاں پر آپ نے ان پوائنٹس کو یاد رکھنا ہے کہ یہ کس صورت میں ہے۔ یہ ہے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 255، پارہ ہے ہمارے پاس دوسرا اور پارے کا نام ہے سیقول۔ چلتے ہیں نیکسٹ MCQs کی طرف۔ شاہ ولی اللہ نے قرآن مجید کا ترجمہ کس زبان میں کیا تھا؟ انگریزی، فارسی، ترکی یا ان میں سے کوئی بھی نہیں؟ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے فارسی۔ شاہ ولی اللہ دہلوی برصغیر کے عظیم اسلامی عالم، محدث اور مصلح تھے۔ انہوں نے پہلی مرتبہ قرآن مجید کا فارسی زبان میں ترجمہ کیا تاکہ اس دور کے عام لوگ قرآن کے مفہوم کو آسانی سے سمجھ سکیں، کیونکہ اس زمانے میں فارسی برصغیر میں سرکاری زبان تھی۔ اب نیکسٹ MCQs ہے ہمارے پاس کہ 2 دفعہ مرنے اور 2 دفعہ جینے کا تذکرہ کس صورت میں آیا ہے؟ اب یہ جو MCQs ہے یہ ہمارے پاس ریپیٹیشن میں آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ سیشن 7 میں آپ کو اس کی ایکسپلینیشن دے چکی ہوں۔ اس میں ہمارے پاس جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے سورہ البقرہ۔ نیکسٹ MCQs، اوتاس کی گھاٹی کو گھیرنے کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کو بھیج دیا تھا؟ حضرت سلیمان فارسی، حضرت خالد بن ولید، حضرت عامر اشعری یا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ یہ MCQs بھی ہمارے پاس ریپیٹیشن میں آ رہا ہے۔ اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے حضرت عامر اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نیکسٹ، حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس غزوے میں دشمن کی طرف ہاتھ میں مٹی اٹھا کر پھینکی تھی اور دشمن 2 گروہوں میں بھاگ گئے تھے؟ غزوہ تبوک، غزوہ حنین، غزوہ خیبر یا غزوہ احزاب؟ تو کریکٹ آپشن ہے غزوہ حنین۔ اب یہاں پر جو ہمارے پاس یہ والا MCQs ہے، یہ والا اور یہ والا ہمارے پاس ریپیٹیشن میں آ رہے ہیں۔ آئی تھنک پرنٹنگ میں اس میں کوئی ایشو ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ ریپیٹ ہوئے ہیں۔ سیشن 7 میں آپ کو اس کی ایکسپلینیشن دے چکی ہوں۔ اگر کوئی اسٹوڈنٹس دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ لاسٹ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس کہ عدی بن حاتم اپنی قوم کا سردار تھا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا سن کر کہاں بھاگ گیا تھا؟ طائف، شام، حبشہ یا روم؟ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے روم۔ حضرت عدی بن حاتم مشہور سخی حاتم الطائی کے بیٹے تھے اور قبیلے تا کے سردار تھے۔ وہ ابتدا میں عیسائی تھے۔ جب انہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور اسلام کے پھیلنے کی خبر ملی تو انہوں نے مسلمانوں کے خوف سے روم کی طرف پناہ لے لی، کیونکہ اس وقت وہ عیسائی سلطنت تھی۔ بعد میں ان کی بہن مسلمانوں کے ہاتھ قید ہوئیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ نہایت حسن سلوک کیا اور انہیں آزاد کر دیا۔ انہوں نے اپنے بھائی عدی کو مدینہ آ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کا مشورہ دیا۔ حضرت عدی مدینے آئے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی، آپ کے اخلاق اور تعلیمات سے متاثر ہوئے اور اسلام قبول کر لیا۔
لاسٹ MCQs ہے ہمارے پاس کہ مدینہ منورہ کے پہلے معلم کون تھے؟ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت معاذ بن جبل، حضرت ابو موسیٰ الاشعری یا حضرت عبداللہ بن مسعود؟ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے حضرت مصعب بن عمیر، یہ تھے مدینہ کے پہلے معلم یعنی فرسٹ ٹیچر آف مدینہ۔ یہ MCQs جو ہے یہ بھی ہمارے پاس ریپیٹیشن میں آیا ہے، ٹھیک ہے۔ آج کی ویڈیو میں جو 4 MCQs ہیں وہ ہمارے پاس ریپیٹ ہو رہے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے اسلامیات کے کچھ امپورٹنٹ MCQs کو ریڈ کیا۔ یہ MCQs میں نے پاسٹ پیپرز سے لیے ہیں، SST 2021 اور 2022 میں جو ٹیسٹ کنڈکٹ ہوا تھا یہ اسی کے MCQs تھے۔ آج کی ویڈیو کو ہم یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے مزید MCQs کے ساتھ۔ شکریہ۔